السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن عزیز کا ایک علاقہ ہے تجیکباد اس کے لیے بات کروں گی یہ بہت اہم موضوع ہے تو شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری امری والو والدم بلسانی یفقہ قولی اللہ صلی علیہ محمد و علع محمد کما ع على ابراہیم, علی ابراہیم انکا حمید و علیٰ علیہ ابراہیمہ انََََََََََ قا حمید مجید اللہم بارک علّا محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کما بارکطہ علیٰ ابراہیمہ ابراہیم و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا یہ شروع کرتی ہوں بلاول بھٹو زرداری کے نام ہے یہ میسج یہ میرے وطن کا ایک نوجوان سیاسی رہنما ہے اور یہ بڑی دلچسپی سے سیاست میں حصہ لیتے ہیں اور ان کے جو کارنامے ہیں صرف یہ سن دو ہزار سترہ کے مجھے مل سکے ہیں اس کے بعد کا مجھے نہیں معلوم میں کوشش کروں گی کہ وہ بھی ان کا بھی مطالعہ کروں آج جب میں نے حزم معمول اخبارات دیکھنے کے لیے اپنا لیپ ٹاپ آن کیا تو سب سے پہلے جیکا باد کا ایک منظر نظر آیا پانی بھرتے ہوئے لوگ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کیپشن میں کہ گدھے گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں اور ان پر لوگ پانی کے ڈرم لیے کھڑے ہیں تو بات یہ ہے کہ حکومت نے کٹوٹی کی امریکی حکومت نے امداد میں اچھا چلیے اس پر تو میں بعد میں بات کروں گی پہلے میں جو بلاول بھٹو زرداری کا جو کارنامے نظر آئے ہیں مجھے پہلے میں اس کا ذکر کروں تاکہ میں انہیں بتا سکوں کہ وہ اور کس طرح سے اپنے صوبے کی مدد کر سکتے ہیں صوبے کے لوگوں کی بالخصوص جو مستحقین ہیں مئی سن دو ہزار سترہ میں بلاول بھٹو زرداری نے نوری آباد میں گیس سے چلنے والے سو میگا واٹ پاور پلانٹ کا افتتاح کیا سوری <coughs> نوری آباد منصوبے میں پچاس پچاس میگا واٹ کے دو پاور پلانٹ لگائے گئے ہیں جو سندھ حکومت نے نجی اشتراک سے لگائے ہیں اس طرح سے پاور پلانٹ کراچی میں بجلی کا شارٹ فال کم ہوگا بتایا جا رہا ہے یہ سن دو ہزار سترہ کا ہی دوسرا کام ہے بلاول بھٹو زرداری کا انہوں نے قائد آباد منزل پمپ فلائی اوور کا افتتاح کیا تین ماہ کی ریکارڈ مدت میں مکمل ہونے والا فلائی اوور پچاس کروڑ چودہ لاکھ روپے سے زیادہ لاگت سے تعمیر کیا گیا پل کی لمبائی پانچ سو ساٹھ میٹر اور چوڑائی دس میٹر سے زیادہ ہے جو تین رویا ہے منصوبوں کے افتتاح کے موقع پر پیپلز پارٹی کے جیالوں کا جشن قابل دید تھا پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے آتش بازی کی اور بلاول بھٹو سمیت پارٹی کے حق میں خوب نعرے بازی کی یہ اب تک نیوز کی رپورٹ ہے انیس جون سن دو ہزار سترہ کی اب آئیے منور سہر وردی انڈر پاس جولائی سن دو ہزار سترہ میں شارع فیصل پر ڈرگ روڈ کے مقام پر منور سہر وردی انڈر بائی پاس کا افتتاح کیا شارع فیصل پر ڈرگ روڈ کے مقام پر بننے والا انڈر پاس چار ماہ میں مکمل کیا گیا جس کی لمبائی چار سو بارہ میٹر ہے جبکہ اس کا ٹنل باون میٹر طویل ہے اور انڈر پاس روشنی کے لیے اڑسٹھ یعنی سکسٹی ایٹ پولز نصب کیے گئے ہیں انڈر پاس تھری ٹریکس پر مشتمل ہے جس کی تعمیر چوالیس کروڑ روپے لاکت آئی ہے جبکہ انڈر پاس کی اندرونی دیواروں پر خوبصورت پینٹنگز کی گئی ہیں یہ اے آر وائی نیوز نے اطلاع دی ہے بارہ جولائی دو ہزار سترہ کو اب اس کے بعد ہے کارڈیو ویسٹولر اس کی بھی پوری تفصیل دی ہوئی ہے یہ روزنامہ جنگ نے دی ہے یا پڑھ سکتے ہیں انٹرنیٹ پر جھرک پل ہے یہ بھی سن دو ہزار سترہ ستائیس فروری کی وہ ہے ون نیوز کی رپورٹ پیپلز ایمبولینس ہے یہ سچ ٹی وی نے بتایا ہے اٹھارہ مارچ سن دو ہزار سترہ اب میں آتی ہوں اس کے اوپر کہ کس طرح سے وہ کیا ہے یعنی آباد میں جیکب آباد پاکستان کا صوبہ سندھ کا ایک شہر ہے اور بلوچستان اور تحصیل جیکب آباد کا صدر مقام ہے سوری میں بلوچستان کا نام لے گئی جیکب آباد سندھ اور بلوچستان کے قریب سکھر سے کوئٹہ جانے والی شاہراہ پہ واقع ہے تو ہوا یوں ہے کہ یو ایس ایٹ کی بندش سے جیکب آباد کے لاکھوں شہری پانی سے محروم ہو گئے ہیں امریکی امداد کی معتلی سے دنیا کے گرم ترین شہروں میں جیک شامل ہے اور شہریوں کا کہنا ہے کہ انہیں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ یو ایس ایڈ بند ہو گئی ہے. سن دو ہزار بارہ میں یو ایس ایڈ نے سندھ کی میونسپل سروسز کو بہتر بنانے کے لیے چھاسٹھ ملین ڈالر کی گرانٹ دینے کا وعدہ کیا تھا جس میں بائیس کلومیٹر دور ایک نہر سے واٹر پمپنگ اور پانی صاف کرنے والے پلانٹ پر کام کیا گیا تھا تاکہ عوام کو پینے کے صاف پانی تک مفت رسائی ہو جکا آباد میں موسم گرما میں درجہ حرارت پچاس ڈگری اور باون ڈگری تک پہنچ جاتا ہے اور اس علاقے میں گرمی کی شدید لہروں کی وجہ سے عوام کو سنگین مسائل کا سامنا رہتا ہے لیکن اس میں یہ ہوا تھا کہ یو ایس ایڈ کی وجہ سے میٹھے پانی کی مشکل آسان ہو گئی تھی اب وہاں پر ایک رہائشی بتا رہے ہیں کہ اس یو ایس ایڈ کی کٹوٹی نے ہماری زندگیوں کو انتہائی درجے مشکل کر دیا ہے اب میرا کہنا ہے بلاول بھٹو زرداری سے بحیثیت ایک پاکستانی شہری کے کہ وہ اپنے کیونکہ ماشاءاللہ وہ دولت مند ہیں کر سکتے ہیں ان کے والد پاکستان کے امیر ترین شخص ہیں امیر ترین اشخاص میں ان کا شمار ہوتا ہے اور وہ اگر وہ خود نہیں بھی کریں تو مختلف اداروں سے کہہ کے جو مخیر ادارے ہیں وہ بھی آگے آئیں اور میرے وطن جیکاب باباد کے علاقے کو میٹھے پانی کی سپلائی شروع کروا دیں اور بہت سے لوگوں کی دعائیں لیں مجھے یقین ہے انشاءاللہ کہ میری یہ کمزور آواز ضرور ارباب اختیار تک پہنچے گی جس میں میں نے خاص طور سے بلاول بھٹو کو مخاطب کیا ہے اپنے بچے کو میرا بچہ ہے وہ اور بہت قابل اور ہونہار ہے اور اس وقت کیفیت یہ ہے کہ اگر پانی نہیں ملا میٹھا تو وہاں پہ کے علاقے کے لوگ ان جوہروں سے پینے کا پانی لیں گے جس سے جانور اونٹ گدھے کتے سب پانی پیتے ہیں یا آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں تصاویر میں پانی بنیادی ضرورت ہے بالخصوص بالخصوص پینے کا میٹھا پانی اور اب یہ ہو رہا ہے کہ گندہ پانی سے سپلائی کیا جا رہا ہے وہ بھی کافی مہنگا تو غیر سرکاری تنظیم جرمن واچ بتا رہی ہے کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں میں سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں سے ایک ہے یہاں سال کے زیادہ تر حصے میں ناقابل برداشت حد تک گرمی پڑتی ہے اس لیے یہاں پر تو میٹھے پانی کی اشحد ضرورت ہے از حد ضرورت ہے تو بس میری اتنی پوسٹ ہے دعاؤں کے ساتھ کہ پروردگار عالم میرے وطن کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اس میرے وطن کے لوگوں کی مشکلات دور فرمائے اور ہمارے تمام سیاستدان اس میں ان وطن کے لوگوں کی فلاح و خیر میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں آمین ثمآمین و آخر و دعوان الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام و, و, و علی خیر المرسلین و علیہ طیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ